बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 मार्च 2022 बरोज़ इतवार 17 शबान बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आपने अभी तक इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए सऊदी अरब भर की तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं। बात होगी गैर कानूनी गैर मुल्कियों की इकामा, चवासात, फ्लाइट्स, उम्रा ज़ायरीन और नए ड्यूटी सिस्टम की और बहुत सी अहम अपडेट्स। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इंश्योरेंस इस्लाहात से सऊदी ड्राइवरों के रवैये में बेहतरी। सऊदी इंश्योरेंस सेक्टर के तर्जुमान आदिल अल ईसा के मुताबिक इंश्योरेंस मार्केट में इस्लाहात की बदौलत सऊदी ड्राइवर सऊदी अरब की सड़कों पर बेहतर बर्ताव कर रहे हैं। उनका कहना था ड्राइवरों को अदायगियों की मालियत 2016 में 9 बिलियन रियाल से कम होकर 5.5 बिलियन रियाल रह गई है। अरब न्यूज़ के मुताबिक उन्होंने कहा कि कीमतों और डिस्काउंट्स को कस्टमर के इंश्योरेंस रिकॉर्ड से अटैच करने की वजह बताते हैं, जिससे नुकसानात की शरह वो कम होकर बहुत हद तक नीचे आ चुकी है। उनका कहना था, उन्होंने ये भी इंकशाफ किया जिसमें उन्होंने ये कहा कि सिर्फ 50% सऊदी गाड़ियां लाजमी होने के बावजूद इंश्योर्ड हैं। उन्होंने कहा कि इंश्योर्ड गाड़ियों की तादाद में इजाफा गाड़ियों के इंश्योरेंस प्रीमियम के वॉल्यूम के मुकाबले में एक्सीडेंट की जो कीमत है, जो कॉस्ट है और दीगर इंतजामी जो अखराजात हैं उसमें कमी का बायस बनेगा। उन्होंने मज़ीद कहा इससे नुकसान में कमी आएगी, जिससे कंपनियों को मुकाबला करने और मार्केट शेयर हासिल करने का एक बड़ा मौका मिलेगा। बरतानिया में हज और उम्रा ज़ायरीन के लिए वीज़ा एप्लीकेशन का इफ्तिताह। बरतानिया में सऊदी हुकाम ने हज और उम्रा ज़ायरीन के लिए नई स्मार्टफोन एप्लीकेशन सऊदी वीज़ा बायो का इफ्तिताह किया। ये एप्लीकेशन ज़ायरीन के लिए वीज़ा दरख्वास्त देने का अमल आसान बनाती है। सऊदी वीज़ा बायो एप्लीकेशन की इफ्तिताही तकरीब में बरतानिया में तैनात सऊदी अरब के नायब सफ़ीर हसन अल जमी और सफारतखाने में कौंसलेट सेक्शन के सरबराह अम्मार अल अम्मार और दाखिला और हज और उम्रा और टूरिज़म की वजारतों के कई आला ओहदेदार मौजूद थे। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक इससे पहले 2 मुल्कों के लिए वीज़ा एप्लीकेशन का इफ्तिताह किया जा चुका है। सऊदी बायो एप्लीकेशन की बदौलत बरतानिया से हज और उम्रा ज़ायरीन मोबाइल के जरिए अपने बायोमेट्रिक डाटा का इंदराज कर सकेंगे। उन्हें वीज़ा सेंटर नहीं जाना होगा। इस एप्लीकेशन से पूरी दुनिया फ़ायदा उठा सकेगी। हज और उम्रा ज़ायरीन मुश्किलात से बच जाएंगे। ये एप्लीकेशन मौजूदा दौर के साथ चलने वालों के लिए बेहतरीन है। वाज़ेह रहे कि वीज़ा एप्लीकेशन सऊदी विजन 2030 के तहत तैयार की गई है। सऊदी अरब पहला मुल्क है जिसने इलेक्ट्रॉनिक वीज़े जारी करने के लिए स्मार्टफोन के जरिए बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन है उसकी इजाज़त दी है। हज और उम्रा ज़ायरीन को सऊदी अरब पहुँचने पर फिंगरप्रिंट और आंखों का अक्स देने की ज़रूरत नहीं होगी। वो आसानी से एयरपोर्ट्स, बंदरगाहों, बड़ी सरहदी चौकियों के जरिए सऊदी अरब में दाखिल हो सकेंगे। नया ड्यूटी डिसिप्लिन सिस्टम कब नाफिज होगा और इसकी खसूसियात क्या हैं? सऊदी अरब में आइंदा हफ्ते ड्यूटी डिसिप्लिन सिस्टम नाफिज किया जा रहा है ताकि मुलाजमीन की कारकर्दगी और ड्यूटी की पाबंदी के हवाले से इंसानी मुदाखलत कम हो और मशीनी बुनियाद पर मुलाजमीन की ड्यूटी की पाबंदी का रिकॉर्ड हासिल किया जा सके। आदिल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी अरब की बेशतर वजारतों और सरकारी इदारों में ड्यूटी की पाबंदी को यकीनी बनाने और मुलाजमीन की कारकर्दगी का मेयार बुलंद करने के लिए ड्यूटी डिसिप्लिन सिस्टम लाया जा रहा है। सऊदी हुकाम चाहते हैं कि मुलाजमीन की कारकर्दगी में इजाफा हो, वो वक्त पर टाइम पर वो अपने जॉब पर आएँ और मुकर्रर वक्त पर ही दफ्तर से जाएँ। ड्यूटी का तमाम वक्त दफातर में मतलूबा काम करने में गुजारें। जो हुकाम हैं वो ड्यूटी डिसिप्लिन सिस्टम के तहत इस बात को भी यकीनी बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि मुलाजमीन ड्यूटी के दौरान अपनी जिम्मेदारियां अच्छे तरीके से अंजाम दे सकें। तालीमी इदारे मुकम्मल गुंजाइश के साथ दोबारा खुलेंगे। सऊदी अरब के तमाम रीजन में तालीमी इदारे सेमेस्टर ब्रेक के बाद आज इतवार 20 मार्च से खुल रहे हैं। समाजी फासले की पाबंदी ख़त्म होने के बाद तालीमी इदारों में मुकम्मल गुंजाइश के साथ तलबा क्लासों में मौजूद होंगे। सबक न्यूज़ के मुताबिक सेहत कमेटी बकाया की जानब से तालीमी इदारों के लिए मुकर्रर करता एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए स्कूलों में तालीमी सरगर्मियाँ बहाल की गई हैं। अमूर सेहत कमेटी की जानब से कोरोना वायरस के हवाले से तमाम स्कूलों के लिए एहतियाती तदाबीर की गई थी, जिन पर दूसरे सेमेस्टर के इख्तिताम से पहले भी अमल किया जा रहा था। तमाम रीजन्स के तालीमी इदारों की जानब से स्कूल की निगरानी के लिए कमेटियाँ बनाई गई हैं जो स्कूलों का दौरा करके एहतियाती तदाबीर का जायजा लेंगी। सऊदी अरब में रहने वाले गैर कानूनी गैर मुल्कियों के खिलाफ छापा मुहिम जारी। 13,000 से ज़्यादा अफराद मजीद पकड़े गए।
سعودی عرب کو غیر قانونی غیر ملکیوں سے پاک کرنے کی مہم جاری ہے، جس کے تحت پچھلے ہفتے کے دوران 13,384 افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ لوگ گرفتار جو ہوئے ہیں یہ 10 مارچ سے 16 مارچ کے درمیان پکڑے گئے ہیں۔ مشترکہ کمیٹی نے اپنی ہفتہ وار رپورٹ میں بتایا کہ گرفتار ہونے والوں میں 7,200 جو 67 لوگ تھے وہ اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ سرحدی قوانین 7,172 اور لیبر لاء کی خلاف ورزی میں 1,945 افراد پکڑے گئے ہیں۔ اسی طرح 294 افراد ایسے بھی گرفتار ہوئے ہیں جو سرحد عبور کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں 271 افراد کو بھی مزید جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے جو سرحد عبور کر کے بیرون ملک جانے کی کوشش کر رہے تھے، اور ان غیر قانونی غیر ملکیوں کو سہولت فراہم کرنے پر 15 افراد بھی گرفتار کیے گئے ہیں۔ غیر ویکسین یافتہ افراد کو بھی عمرہ ادا کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ وزارت حج اور عمرہ نے غیر ویکسین یافتہ لوگوں کو عمرہ اور مسجد الحرم میں نماز ادا کرنے کی اجازت دے دی۔ طبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے کہا صرف ان غیر ویکسین یافتہ لوگوں کو عمرہ اور زیارت کی اجازت ہوگی جو اس سے پہلے کرونا وائرس کا شکار نہیں ہوئے۔ ٹویٹر پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ پر وزارت نے کہا کہ سعودی عرب میں کرونا وبا صورتحال مستحکم ہے، جس کی وجہ سے اب غیر ویکسین یافتہ لوگ بھی عمرہ ادا کرنے اور مسجد الحرم میں نماز پڑھنے جا سکتے ہیں۔ غیر ویکسین یافتہ لوگوں کو عمرہ اجازت نامہ کرنے کی ایک شرط یہ بھی ہے کہ انہوں نے کرونا کے شکار کسی مریض سے میل جول نہ کیا ہو۔ سعودی ایئر لائن تھائی لینڈ کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ شروع کرے گی۔ سعودی ایئر لائن نے اعلان کیا ہے کہ سعودی ایئر لائن کے میڈیا سینٹر نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بیان میں کہا کہ مئی 2022 سے تھائی لینڈ کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ دوبارہ شروع کرنے کا ارادہ ہے۔ واضح رہے سعودی ایئر لائن دنیا بھر میں اپنی فلائٹس کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے، اس حوالے سے نئی منزلوں کی تلاش اور وہاں کے سفر کو اپنا ٹارگیٹ بنائے ہوئے ہے۔ جوازات میں فائل بند ہونے پر خروج وضع لگ سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی قوانین کے تحت اگر کوئی شخص کسی پر مالی لین دین کا مقدمہ ہو اور فریق مخالف عدالت سے رجوع کرے، اس صورت میں مقدمے کی کارروائی مکمل ہونے تک مدعی عدالت سے یہ مطالبہ کر سکتا ہے کہ فریق مخالف کا نام ECL میں شامل کیا جائے تاکہ مقدمے کے ختم ہونے تک وہ پابند رہے۔ عدالتی حکم پر جوازات یا سرکاری ادارے اس شخص کی فائل بلاک کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے اس کے تمام کام رک جاتے ہیں۔ سروسز سیز ہونے کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا قرض کی وجہ سے سروسز بند ہیں، رقم ادا نہیں کی گئی، کیا خروج وضع ویزا لگ سکتا ہے؟ جوازات کا کہنا تھا جس غیر ملکی کارکن کی سروسز سیز ہوں گی اس کی فائل بھی عارضی طور پر بند کر دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا خروج وضع ویزا جاری نہیں کیا جا سکتا۔ واضح ہے کہ جب تک عدالتی کارروائی مکمل نہیں ہو جاتی یا قرض کی رقم مخالف کو ادا کرنے کے بعد عدالتی حکم حاصل نہ کر لیا جائے، جوازات کے ادارے میں عارضی طور پر فائل بند رہے گی، اس کو بحال نہیں کیا جا سکتا۔ جوازات میں فائل کھولے جانے کے بعد سفری پابندی ہٹائی جاتی ہے، جس کے بعد آپ کا خروج وضع یا فائنل ایگزٹ لگایا جا سکتا ہے۔ خیال رہے مالی معاملات میں بینکوں سے لیا گیا قرضہ یا قسطوں پر حاصل کی گئی گاڑی وغیرہ جس کی قسطیں ادا نہ کی گئی ہوں، اس صورت میں بھی بینک یا کمپنی کی جانب سے اس شخص کی فائل بلاک کرنے کی درخواست دی جا سکتی ہے، جس کے بعد فائل اس وقت تک نہیں کھولی جاتی جب تک قرض کی رقم واپس نہ کر دی جائے۔ خروج نہائی کے بارے میں ایک شخص نے دریافت کیا کہ بچے اور اہلیہ خروج وضع پر گئے ہوئے ہیں اور اسپانسر نے میرا خروج نہائی لگا دیا، کیا اہل خانہ جو چھٹی پر گئے ہیں ان کا خروج نہائی لگانا ہوگا؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا خروج وضع پر گئے ہوئے فیملی ممبران کا فائنل ایگزٹ لگانا ممکن نہیں ہو سکتا۔ اگر فیملی ممبران خروج وضع پر گئے ہوں اور ان کے سربراہانہ کی جاب ختم ہونے پر اسپانسر کی جانب سے فائنل ایگزٹ لگا دیا جائے تو اس صورت میں باقی جو فیملی ممبران ہیں ان کا بھی خروج وضع ختم ہو کر خروج نہائی لگ جاتا ہے۔ ایسے لوگ جو خروج وضع پر گئی ہوئی اپنی فیملی کا اقامہ کینسل کرانا چاہتے ہیں تاکہ انہیں فیملی فیس ادا نہ کرنا پڑے، اس صورت میں انہیں جوازات کی سروس خروج والمیات کو سلیکٹ کرنا ہوتا ہے، جس کے ذریعے وہ خروج وضع پر گئی ہوئی فیملی کا اقامہ کینسل کرانے کے بعد اپنا اقامہ بغیر فیملی فیس کے تجدید کرا سکتے ہیں۔ یاد رہے سعودی عرب میں مقیم وہ غیر ملکی جو اپنی فیملی کے ساتھ رہتے ہیں انہیں ماہانہ بنیاد پر 400 ریال فی فرد کے حساب سے ادا کرنا ہوتا ہے جو اقامہ کی تجدید کے وقت جمع کرانے ہوتے ہیں۔ اگر فیملی فیس ادا نہ کی جائے تو کارکن کے اقامہ کی تجدید نہیں ہوتی۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ بات کریں گے پہلے پاکستان کے لیے۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 47 روپے 35 پیسے۔ STC کی بات کرتے ہیں تو STC پہ 47 روپے 52 پیسے۔ اسی طرح تحویل الراجی 47 روپے 10 پیسے۔ ویسٹرن یونین 47 روپے 40 پیسے اور منی گرام جو ہے وہ 47 روپے 64 پیسے اور ٹیلی منی جو ہے وہ 46 روپے 35 پیسے دے رہا ہے۔ اگر بات کریں ہم انڈیا کی تو انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 19 روپے 94 پیسے۔ انجاز بینک جو ہے وہ 19 روپے 92 پیسے۔ STC پہ 19 روپے 80 پیسے اور طویل الراجی 20 روپے 25 پیسے۔ ویسٹرن یونین 19 روپے 90 پیسے۔
منی گرام 19 روپے 92 پیسے دے رہا ہے۔ بات کرتے ہیں ابھی بنگلہ دیش کی، تو بنگلہ دیش کے فوری بینک دے رہا ہے 22.81%، انجاز بینک دے رہا ہے 22.33%، ایس ٹی سی پے 22.80%، تحویل الراجی 22.72%، ٹیلی منی 22.28% اور ویسٹرن یونین جو ہے وہ دے رہا ہے 22.80%، منی گرام 22.98% دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔